अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। लगता ऐसा है कि दुनिया के मीडिया ने ना बड़ा अजीब किस्म का सत्तू पिया हुआ है। इंडिया के अंदर इस वक्त में हालात बेशुमार ख़राब हुए हैं। जगह जगह पे जो उनसे ना फसादात हो रहे हैं, ना लोकल मीडिया और ना इंटरनेशनल मीडिया किसी चीज़ की रिपोर्ट कर रहा है। पंजाब के अंदर जो उनसे ना सोरिश अच्छी खासी बढ़ी हुई है, मीटिंग्स पर मीटिंग हो रही हैं और मुख्तलिफ जगहों पे डजन्स ऑफ जगह पे मीटिंग्स हो रही हैं कि भाई हमने अब इन मामलात से किस तरह से निजात हासिल करनी है। इंडियन गवर्नमेंट ने सिखों की नस्ल को तबाह करने के लिए जिसको हम देसी शराब खाना कहते हैं, इंडिया में उसको ठेका कहा जाता है। ठेके पर ठेके ऐसे दिए हुए हैं और बाकायदा 2 नंबर नहीं बल्कि 8 नंबर किस्म की शराब जो होती है ना, जिससे लोगों के मैदे खराब हो जाते हैं, लोगों के फेफड़े खराब हो जाते हैं, यानी कि बंदा बेकार हो जाता है। और बाकायदा उसको प्रमोट किया जाता है और डिवीजन बनाई गई है कि किस तरीके से किस पब्लिक को क्या चीज़ फराहम करनी है, और इसके लिए जो है ना पूरा मैकेनिज्म है। अब डेफिनेटली वहाँ के बुजुर्ग जो है, जो सिख भाई हैं, वो ये कह रहे हैं कि यार ये कौन सा तरीक़ेकार है, किस चीज़ का आदी बनाया जा रहा है, क्या किया जा रहा है। और फिर ड्रग्स पूरे आप कह लें कि पंजाब एरिया के अंदर जो है ना ड्रग्स के ऊपर बाकायदा पुलिस की प्रोटेक्शन हासिल है और पुलिस बाकायदा प्रोटेक्शन देती है कि इन इस ये जहर जो है ना ये पंजाबियों में, सिखों में घोलो। चलो मुसलमानों का तो जो है ना इस तरीके का रुझान नहीं है, लेकिन सिख इस बारे में वो सोच रहे हैं कि सोच रहे हैं, या आप कह लें कि वो ये बात कहते हैं, ऐलान करते हैं कि यार ठीक है, उनका तर्ज जिंदगी और है, हमारा तर्ज जिंदगी और है, लेकिन ये कत्लेआम हो रहा है। ये किस किस्म का हो रहा है? मुसलमानों को उठा के गले काटते हैं, हमें जहर पिलाया जा रहा है। फिर अगर आप देखें तो मणिपुर और जो एरियाज हैं जहां पर इस वक्त में कर्फ्यू लगाया हुआ है, इंटरनेट सर्विस जो है ना बिल्कुल बंद की हुई है, या इस तरीके की कोई भी खबर जो आती है उसको जिस हद तक हो सकता है इंडिया वो जो है ना वो रोकता है, और पूरी इंटरनेशनल जो आप कह लें कि मीडिया माफिया है वो इन चीज़ों को रोक रहा है। और जो पॉजिटिव खबरें दे रहा है, यानी कि पॉजिटिव से मुराद ये है जो सच्चाई बता रहा है। किसी साफी का ये काम नहीं है कि वो राइट या लेफ्ट या सेंटर की बात करे, जो हो रहा है उसको रिपोर्ट करे। जो हो रहा है उसको रिपोर्ट करने वाले जनाब उनके ऊपर आसमान टूटा हुआ है, और सिर्फ इंडिया से नहीं बाहर से भी टूटा हुआ है। ये कौन सी लॉबी है? ये किस किस्म की है? ये वही है जो इंडिया के साथ जंग में खड़े हुए हैं, वो इंडिया के अंदर भी जो है ना उनको बाहर से भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो क्या निज़ाम इस तरह से चल सकता है? बिल्कुल नहीं। अब मैं आपको बताता हूं कि जो सूरत हाल बन गई है, मोदी साहब ने जिस किस्म का ब्लंडर मारा है वो पीछे हटने के लिए नहीं तैयार। इस वक्त में जितने अगर आप कह लें कि जो इंडियन थिंक टैंक्स थे उनकी वाट लगा के रख दिया मोदी ने। और मोदी अब ये कहता है कि मैं प्यूटन हूं। अब प्यूटन जो है ना वो एक ही है दुनिया के अंदर। हमारे यहाँ भी एक प्यूटन पैदा हुआ था, वो इस वक्त में जेल में बैठा हुआ है। तो इस तरीके के प्यूटन जो उनसे है ना वो बनने की बहुत सारे ख्वाहिश रखते हैं। वो सोचते नहीं है कि यार प्यूटन जिस उम्र के अंदर है, मैं वहां पर ये काम करना शुरू करना चाह रहा हूं। प्यूटन ने कब से तैयारी शुरू की थी, कब मामलात संभाले और कहां लेकर गया है, उसने रशिया को किस बहरान से बाहर निकाला है, उसकी एफर्ट्स क्या है, उसकी कारकर्दगी क्या है, लेकिन उसके ऊपर नहीं गौर करना। बस ये कहना है कि जनाब सिंगल रूलर और जनाब छा जे और पढ़ जे। भाई उसने अपने सिस्टम के लिए जो बेहतरियां की हैं उसको भी तो काउंट करो। बस ये देखते हैं कि जनाब उसकी एक उंगली के इशारे के ऊपर जो है ना तहस नहस हो जाता सब कुछ। तहस नहस याद है, लेकिन वो जो कुछ अपने रूस के लिए कर गया है, जिस जगह पे मुआशी हालात उसने पहुंचा दिए हैं, जिस तरीके का लोगों की जिंदगी का जो लेवल हाई किया है, तो अगर आप कहें कि 2-4%, 5%, 10% तक जो है ना लोगों को डैमेज हुई है, लेकिन 90% तो निकले हैं। उस डैमेज से बाहर निकले हैं जो कुछ हो चुका हुआ था माजी के अंदर। प्यूटन बनने का सबको शौक आया हुआ है, तो इधर मोदी साहब को भी प्यूटन बनने का शौक चढ़ा हुआ था और आगे से बातें भी करते थे। फिर वो कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान ने तो हमला ही कर दिया हमारे ऊपर। तो सूरत हाल जो उनसी है ना वो कुछ और हुई हुई है। अंदर खाने हालात बहुत खराब हुए हैं इंडिया के, और पाकिस्तान जो है ना मुआशी तौर पर इस टाइम में अपने जो मामलात है ना उसको सेटल करने की कोशिश कर रहा है। दिफाई मुआहदे बेशुमार सामने रखे हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान बड़ी हिकमत अमली के साथ जो है ना आगे चल रहा है। इस तरह के दिफाई मुआहदे नहीं करने जिसका बोझ बाद में पाकिस्तान ना उठा सके,
کیونکہ امتحان ایک دم اس کے بعد شروع ہو جاتا ہے. تو بہرحال بڑی اچھی اسٹریٹجی ہے, بہترین طریقے سے چل رہے ہیں, لیکن اندر پاکستان کے یہ جو پی ٹی آئی نام کا یہ جو شیطان خود ہی کریٹ کیا تھا, اب وہ گلے پڑا ہوا ہے, اور جو ایسا گلے پڑا ہوا ہے کہ اس کو بہت ٹھیک ٹھاک قسم کی سسٹم کے اندر سے بھی سپورٹ ہے. بہرحال ان کی تاریں جب تک نہیں کٹیں گی, معاملات اس طرح سے درست نہیں ہوں گے جس طریقے سے ہو جانے چاہیے. اب ایک اور یعنی کہ آپ کے ساتھ بات شیئر کرتے ہیں کہ اس وقت میں جو پاکستان کے اندر کی جو صورتحال ہے, سیاسی صورتحال ہے, عمران خان صاحب نے اپنے لیے جو دروازے بند کیے ہیں ان کو کھولنے کی کچھ کوشش کی گئی اور جاری ہے, لیکن وہ بالکل بے سود ہو چکی ہوئی ہے, کیونکہ ذہنی طور پر عمران خان جس جگہ پر پہنچا ہوا ہے تو سب کہہ رہے ہیں کہ یار اس کا پردہ ہے. یہ معاملات جس حد تک پارٹی کا کنٹرول اس کا بالکل ختم ہو چکا ہوا ہے. پارٹی جو ہے نا, کوئی 30 ادھر جا رہے ہیں, 10 ادھر جا رہے ہیں, 15 ادھر جا رہے ہیں, لیکن بس ایک نام جوڑا ہوا ہے کہ عمران خان, باقی ان کا کوئی حساب نہیں رہا. کر جو رہے ہیں جو یعنی کہ جو فیض نیٹ ورک ہے اس کے جو لوگ ہیں جو ڈائریکٹلی ان سے کنیکٹڈ ہے, وہ پاکستان کے اوپر حملہ آور ہوئے ہیں. وہ پاکستان کی فوج کے نہیں, دیکھیں فوج کے سیاسی کردار پہ جتنا پی ایم ایل این آج بھی تنقید کرتی ہے, بات کرتی ہے کھل کے, وہ کوئی بھی نہیں کرتا. لیکن بات تنقید کی حد تک ہوتی ہے, دشمنی کی حد تک نہیں ہوتی کہ ختم کر دو, مارو, گھسیٹو. پھر فرق کیا ہوا؟ اور اگر ایک فیض حمید جو نا اریسٹ ہوا ہے تو وہ قانون کے کٹہرے میں آیا, اس کو کسی نے ٹارگٹ نہیں کیا, اس کو کسی نے کتا بلا نہیں کیا, اس کے اوپر جو الزام لگائے ہیں وہ سامنے ثابت ہوئے ہیں اور سامنے ہیں بالکل. وہی انہی الزامات میں پکڑا ہوا ہے نا. ایک فائنینس کا مسئلہ ہے, دوسرا جو ہے نا اس نے جو فیسیلیٹیٹ کیا ہے, یعنی کہ وہ خود کرنا فیسیلیٹیٹ ہی ہوتا ہے. جب وہ چیز کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر وہ فرنٹ پر آتا ہے بندہ, ورنہ فیسیلیٹیشن ہی ہوتی ہے نا, یا اس کو آرگنائز کیا ہوا تھا. انہی کیسوں کے اوپر جو ہے نا یہ معاملات چلے ہوئے ہیں. تو بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت میں معاشی استحکام جو لوکل ہے نا اس کے اوپر سب سے زیادہ توجہ ہے. پنجاب گورنمنٹ اس میں لیڈ نہیں کر رہی ہے, یہ اکیلی. اگر آپ دیکھیں سندھ میں بھی برا حال ہے, پنجاب کے پریشر کی وجہ سے وہاں پہ ریٹ کنٹرول ہے. بلوچستان کے اندر تھوڑا بہت جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ دوہرا سا کام چل رہا ہے. کے پی کی تو حالت ہی کوئی نہیں ہے. کے پی تو ٹوٹل انحصاری جو ہے نا پنجاب کے اوپر کر رہا ہے. پنجاب جو ہے نا ڈائریکٹلی جو اثر انداز ہوتا ہے پاکستان کے 70% کے اوپر ہو رہا ہے. تھوڑی سی قدرے بہتر جو ہے نا صورتحال آپ کہہ لیں کہ اگر 3 صوبوں میں کی جائے نا, کے پی, بلوچستان اور سندھ میں, تو بلوچستان آگے جا رہا ہے. یعنی کہ آنے والے چند سالوں کے اندر بلوچستان اور بہتر ہوگا. بہت بڑا رقبے کے لحاظ سے صوبہ ہے. وہاں پہ لوگوں کو جس حد تک آپ کہہ لیں گے سہولت ملنی چاہیے نہیں ملی, لیکن جس طریقے سے چل رہے ہیں معاملات, اگر یہ کنٹینیوٹی رہی تو چند سالوں کے اندر بلوچستان کے اندر تعلیم, صحت اور خوراک کا یہ جو بحران ہے اور یہ جو فائنینشیل مسائل ہے اس کا حل جو ہے نا وہ نکلنا شروع ہو جائے گا اور بتدریج بڑھنا شروع ہو جائے گا. فرق آج بھی ہے لیکن اتنا نہیں ہے. پنجاب کیونکہ پاپولیشن کے لحاظ سے زیادہ ہے, رقبہ محدود ہے, ہر جگہ سے رسائی ہے اور پرانا نیٹ ورک بنا ہوا ہے. یعنی کہ میاں نواز شریف کے 85 کے دور سے اگر آپ شروع کریں تو پنجاب کے اندر انفراسٹرکچر, روڈ نیٹ ورک, تعلیمی نظام, صحت کا نظام, کاروباری نظام کے حساب سے اگر آپ دیکھ لیں, منڈی اور کھیت کھلیان کا جو معاملہ ہے اس کا دیکھ لیں, تو ڈائریکٹلی عوام کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے اور سہولیات دی گئی ہیں ہر طرح سے. تو اس لیے زیادہ بہتر ہوا ہے. ادروائز اگر آپ 1985 سے پہلے کی صورتحال دیکھیں, سندھ اور پنجاب میں کوئی فرق نہیں تھا. یہ جو پرانے لوگ ہیں یہ بتا سکتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں تاریخ لکھی نہیں جا رہی, بتائی نہیں جا رہی. کوئی فرق نہیں تھا. دونوں طرف دھوڑ دھپڑ تھا, دونوں طرف وڈیرا کریسی تھی. وہاں پہ سائیں تھا, یہاں پہ چودھری تھا. اور کیا فرق تھا؟ بس یہی تھا. وہاں پہ کوئی وڈیرا تھا, یہاں پہ جو نا کوئی ملک تھا, بس اتنا تھا. لیکن ابھی ملک اور چودھری اور راڑے اور جتنے جٹ ہیں سارے جو نا اپنے سسٹم کے اندر آئے ہوئے ہیں. لیکن وہاں پہ سائیں ہیں آج تک. وہاں پر جو نا جو سندھ کے اندر ہے وہ حالت بری ہے. بلوچستان کوئی شک نہیں ہے ایجوکیٹ ہو رہا ہے, وہاں پہ ہے اپنا ایک نظام جو نا ٹرائبل, لیکن وہ بھی جو نا سندھ کی طرح سے نہیں ہے. وہ ایک پرانا نظام ہے جو کہ آہستہ آہستہ جو نا کنورٹ ہو رہا ہے. کے پی کے اندر آپ دیکھیں خان ختم ہو گیا,
خان جو تھا نا وہ اس کی اجارہ داری ختم ہو گئی ہے، لیکن پبلک بیچاری جو ہے نا وہ یہ کہتی ہے کہ ہم جمہوری انداز کے اندر آئے ہوئے ہیں، ہمیں فیسلیٹیٹ کرو، وہ ہو نہیں رہے، وہ بیچارے بھاگتے ہیں لے دے کے پنجاب کی طرف. اس کے بعد ان کی جو دوسری دوڑ لگتی ہے وہ لگتی ہے کراچی کے اندر، سندھ بھی نہیں، سندھ کا وہ حصہ جو کراچی اربن ایریا، اس کے اندر دوڑ لگتی ہے. وہاں پہ جناب انہوں نے پورا نیا کے پی آباد کر لیا. تو اللہ خیر کرے گا، سب بہتری کے معاملات ہیں، کچھ سسٹم چلتا رہے گا اور بہتری ہوگی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.